بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ تیسری نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی ابتدائی دو آیتوں کی بقیہ تفسیر کی جائے گی. اللہ رب العالمين نے فرمایا والنازعات غرقا والناشطات نشطا. والنازعات غرقا، اللہ سبحانہ وتعالی نے ان فرشتوں کی قسم کھائی ہے جو انسان کے جسم میں، انسان کے بدن میں غرق ہو کر، ڈوب کر جان کو اور روح کو کھینچ نکال لاتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے ان آیتوں میں جو قسم کھائی ہے ملائکہ کی، پہلی نشست میں، یعنی اس سے پہلی والی جو نشست تھی، دوسری نشست، اس میں مجھے یہ بات کہہ دینا چاہیے تھا جو میں نے سورة البگینہ کے آغاز میں بھی کہا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے سورتوں کا جو آغاز کیا ہے، علامہ بدر الدین الزرکشی رحمہ اللہ نے ان کی جو کتاب ہے البرہان فی علوم القرآن، اس میں کی جو النوع السابع، یعنی جو ساتویں قسم ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ جو آیتوں کا جو آغاز ہوتا ہے، یعنی فواتح السور، سورتوں کا جو آغاز ہوتا ہے، کہا کہ پورے 114 سورتوں کا جو آغاز ہے وہ اس کی 10 قسمیں ہیں، 11ویں کوئی اس کی قسم نہیں ہے. ان میں سے ایک قسم ہے، میں نے تفصیلی بات وہاں کہہ چکا ہوں، ان میں سے ایک قسم یہ ہے جن کا آغاز اللہ سبحانہ وتعالی نے قسم کے ذریعے سے کیا ہے. قرآن مجید کی 114 سورتوں میں سے 15 سورتیں اسی انداز کی ہیں، اس میں سے یہ بھی ایک سورت ہے والنازعات غرقا والناشطات نشطا. اب دیکھیں آگے کہ ہم گفتگو کرتے ہیں کہ والنازعات غرقا والناشطات نشطا، اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد کیا یہ ہے کہ جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے جس طرح سے قتادہ بن دعامہ السدوسی اور الحسن البصری رحمہ اللہ نے کہا کہ اس سے مراد قوس ہے، یعنی اس سے مراد کمان کی جو بات لی گئی ہے، یعنی کیا مراد ہے اس سے؟ ایک کمان جو ہوتی ہے قدیم زمانے کے، آپ سوچ کے دیکھیں دور حاضر میں یہ صرف جو ہے پرانی جو چیزیں ہوتی ہیں وہی دیکھنے کو ملتی ہیں، ورنہ آج کے آلات حرب میں سے یہ شمار نہیں ہوتا ہے. تو قدیم زمانے کے اعتبار سے جو قوس، جو کمان ہے جس میں تیر کو کھینچ کے چھوڑا جاتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ والنازعات غرقا، یعنی کیا قسم اللہ تعالی نے اس کمان کی کھائی ہے جسے ایک مجاہد کھینچتا ہے، کھینچ کے تیر کو چھوڑتا ہے. تو گویا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ان مجاہدین کی قسم کھائی ہے، ان مجاہدین کے ہاتھوں کی قسم کھائی ہے، اور ان مجاہدین کے اس عمل کی قسم کھائی ہے رب العالمین نے، ان کی اہمیت کو بتاتے ہوئے کہ یہ ان کا ایک اتنا عظیم عمل ہے. علامہ ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے الجامع لاحکام القرآن، اس میں انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ یہ اگر وہ مراد ہے، قوس اگر مراد لیں، کمان مراد لیں جس سے تیر کو کھینچ کے ایک مجاہد چھوڑتا ہے، تو اگر وہ مراد ہے تو یہ آیت کریمہ اسی آیت کریمہ کے مثل ہے جو اللہ تعالی نے سورة العادیات میں قسم کھائی ہے والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرنا به نقعا وسطنا به جمعا. یہ جو آیتیں ہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے ان گھوڑوں کی قسم کھائی ہے، ان گھوڑوں کے دوڑنے کی جو کیفیت ہے، جو رفتار ہے، اور جو جس وقت میں وہ اللہ کے راستے میں ایک مجاہد کے ذریعے سے نکل جاتے ہیں، اللہ نے جس طرح سے ان مجاہدین کی قسم کھائی ہے ہو بہو وہی قسم اللہ تعالی نے ان مجاہدین کی اس آیت میں کھائی ہے والعادیات ضبحا والنازعات غرقا میں. لیکن ایک دلچسپ بات ہے، وہ یہ ہے جو علامہ ابن عاشور رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر التحریر و تنویر میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ سورہ تو مکی سورت ہے، اور اس وقت تو جہاد فرض نہیں ہوا تھا، تو پھر اس میں وہ غزوات ہی نہیں ہوئے تھے، نہ بدر واقع ہوئی ہے نہ احد واقع ہوا ہے، تو کس اعتبار سے یہاں پر قوس مراد لے کر کے ان مجاہدین کی قسم کھائی جانے والی بات ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ دراصل اس میں پیشن گوئی ہے، حالانکہ مشرکین بھی جانتے تھے کہ جو ہے کبھی
کبھی کبھی ان کا سامنا ہی نہیں ہوا ہے پورے مکے کے 13 سالہ دور میں. تو النازعات سے اگر القوس کی قسم کھائی جانے کی بات ہے تو پھر کیا مراد ہے؟ ابن عاشور رحمہ اللہ نے کہا کہ بات چونکہ درست ہے, جس طرح سے ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے بھی اس قول کو بھی درست کہا ہے نا, تو ابن عاشور رحمہ اللہ نے اس زمین میں کہا کہ یعنی میں نے سورۃ سبا میں بھی کہا ہے اس معاملے کو, سورۃ سبا کے بالکل اواخر میں, کہ قرآن مجید کی ایسی بے شمار آیتیں ہیں جو مکی صورتوں کے آیات ہیں جس میں بدر کے وقوع کی خبر دی جا رہی ہے کہ بہت جلد ان کفار کی ان مشرکین کی حزیمت ہونے والی ہے, شکست ہونے والی ہے, اور بہت جلد یہ جو ہے شکست سے دو چار ہونے والے ہیں. سورۃ القمر کے بھی اواخر میں کئی آیتیں ہیں, وہ ہمارا مقصود نہیں ہے. ان میں سے کہا کہ یہ بھی ایک آیت کریمہ ہے کہ والنازعات غرقا, گویا کہ ان کے دلوں میں روب ڈالا جا رہا ہے, خوف ڈالا جا رہا ہے کہ بہت جلد تمہاری شکست ہونے والی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دلائل النبوہ میں سے یہ بھی ایک دلیل ہے کہ بہت پہلے ہی آپ کو خبر دی گئی ہے کہ بدر واقع ہوگی اور اس میں ان کی شکست ہوگی. واللہ اعلم. بس توجیہ کی حد تک جو ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ کی جو بات ہے اس کی توجیہ میں آپ نے یہ بات کہی ہے, اور بہت ہی معقول بات ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ ابو محمد الحسین البغوی رحمہ اللہ, ان کی جو تفسیر ہے معالم التنزیل, تفسیر بغوی, اس میں البتہ انہوں نے دونوں قول کو جوڑ دیا ہے. جن علماء نے کہا کہ اس سے مراد ملائکہ ہیں, یا جن علماء سے یہ بات ملتی ہے کہ اس سے مراد کمان ہیں, تو انہوں نے بس دونوں قول کو جوڑا ہے, جوڑ کر کے بیان کیا ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے ان فرشتوں کی قسم کھائی ہے جو انسان کے بدن میں غرق ہو کر کے, ڈوب کر کے جان کو نکالتے ہیں کھینچ کر کے, ویسے ہی جس طرح سے ایک شخص کمان سے تیر کو کھینچتا ہے, کھینچ کے جو ہے اس کو نکالتا ہے, گویا کہ بالکل گویا کہ اس کو جوڑ کر کے انہوں نے وہ بات بیان کی ہے. یہ سب ملے جلے اقوال ہیں, لیکن انشاءاللہ اس کی وسعت میں سب اقوال جمع ہو ہی جاتے ہیں. یہ ایک قول کے حد تک بات تھی. اگر اس سے مراد یہ لیا جائے کہ والنازعات غرقا والناشطات نشطا, اگر اس سے مراد ملائکہ ہیں, فرشتے ہیں, تو پھر ایسی صورت میں آپ دیکھیں گے کہ جو ہے والنازعات غرقا والناشطات نشطا, اس کے بعد والسابحات سبحا فالسابقات سبقا, تو کیا یہ الگ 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 ملائکہ ہیں یا ایک ہی ملائکہ ہیں جن کے الگ الگ اوصاف بیان کیے گئے ہیں؟ آپ دیکھو قرآن مجید میں سورۃ الصافات دیکھو آپ, والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتالیات ذکرا. یہ ان آیتوں میں جو ملائکہ کی جو صفات بتائی گئی ہیں, ملائکہ وہی ہیں, متعدد صفات ہیں ان کے, یا جو ملائکہ ہیں کچھ ملائکہ کی وہ صفت بتائی جا رہی, کچھ ملائکہ کی وہ صفت بتائی جا رہی ہے, دونوں باتیں اس کے اندر کہی گئی ہیں. اب دیکھو ہواؤں سے متعلق اللہ رب العالمین نے فرمایا والذاریات ذروا فالحاملات وقرا فالجاریات یسرا, اس سے تو کشتیاں مراد ہیں, فالمقسمات امرا, ملائکہ مراد ہیں. سورۃ المرسلات دیکھیے آپ, والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالملقیات ذکرا. یہ جو آیات ہیں ان میں ہواؤں کی مختلف شکلیں بتائی جا رہی ہیں, کچھ ہوائیں بالکل سازگار ہوتی ہیں, کچھ ہوائیں اچانک اپنے اندر تبدیلی لاتی ہیں, انسانوں کو چیزوں کو اڑا لے چلی جاتی ہیں, تو ہواؤں کی متعدد صفات بتائی جا رہی ہیں. بالکل ویسے ہی والنازعات غرقا میں ان فرشتوں کی قسم کھائی جا رہی ہے جو انسان کے بدن میں غرق ہو کر کے بمشکل, کیونکہ وہ انسان کی جو جان ہے جلدی نکلنے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے. والناشطات, نشطا کے ہم نے جیسے کہ معنی بتائے, نشطا کے معنی کھولنے کے آتے ہیں. کھولنے کے لیے قرآن مجید میں کتنے الفاظ ہیں, شرحا ایک لفظ آتا ہے, فتحا ایک لفظ آتا ہے, ایک فعل آتا ہے, حل ایک فعل آتا ہے, اور اسی طرح سے بسطا ایک فعل آتا ہے, یعنی متعدد اقوال آتے ہیں کھولنے کے لیے. لیکن نشطا کے اندر جو کھولنے کا معنی آتا ہے, ہم نے پہلی والی نشست میں, اس سے پہلی والی نشست میں بتا دیا ہم نے, تو نشطا و ناشطات سے مراد یعنی وہ فرشتے جو بآسانی انسان کی جان نکال لیتے ہیں. اسی لیے بعض اہل علم نے کہا والنازعات غرقا سے مراد وہ ملائکہ مراد ہیں جو ایک کافر کی جان نکالتے ہیں, کیونکہ وہ آسانی سے اپنی جان اس کی نکلتی نہیں ہے, وہ نہیں چاہتا ہے کہ اس دنیا کو چھوڑ دوں, وہ نہیں چاہتا ہے کہ وہ اللہ کے پاس چلا جائے, تو اس کو بمشکل اس کی جان نکالنی پڑتی ہے. والناشطات نشطا, نشطن سے مراد کہا کہ یعنی وہ ملائکہ ہیں جو ایک مومن کی جان نکالتے ہیں, جو بآسانی اس کی جان نکل جاتی ہے. نشاط کے معنی میں یعنی آسانی سے جو بند کھل جاتا ہے, تو کوئی آسانی سے اس کی جان نکالی جاتی ہے, یہ اس کا معنی لیا گیا ہے. والنازعات غرقا, غرقن یہ جو ہے یہ بھی مفعول مطلقی ہے, یعنی نزعن کے معنی میں, والنازعات نزعن, غرقن اغراق کے معنی میں, جیسے کہ علامہ بغوی رحمہ اللہ نے کہا کہ اقیمہ مقام الاغراق, اغراق کے معنی میں. غرقن یہ مصدر مؤکد ہے,
یعنی جو اس کے اوپر جو زوائد اغراق جو حمزہ جو ہے وہ زائد وہ محذوف ہے وہاں پر اغراق ہی کے معنی میں. تو یہاں یہ متعدد جان مراد لیے گئے ہیں، ایک کافر کی جان، ایک مسلمان کی جان. جبکہ ابن القیم اور دیگر محققین کا کہنا ہے کہ نہیں، النازعات سے کفار کی جان مراد لینا اور ناشطات سے مسلمانوں کی جان کھینچنے والے فرشتے مراد لینا کہا کہ ایک تکلف ہے. ملائکہ کبھی آسانی سے جان نکال لیتے ہیں، کبھی کسی کی جان بمشکل نکال مشکل ہوتی ہے، آسانی سے جان نکل نہیں پاتی ہے ان کی. تو یہ معانی متعدد اہل علم بیان کیے ہیں، لیکن بہرحال جو راجے ہے، جو یعنی بڑی تعداد میں اہل علم نے جس بات کو کہے ہیں اور قرآن کی متعدد آیات سے، احادیث مبارکہ سے جو بات واضح طور پر سمجھ میں آتی ہے کہ ملائکہ جب انسان میں سے جو مسلمان ہیں، جو کافر ہیں، کافروں کی جب جان نکالی جاتی ہے تو وہ جلدی اس کے لیے راضی نہیں ہوتا ہے، جس کے لیے اللہ نے کہا والنازعات غرقا، غرق یعنی ڈوبنا، اندر جانا اور بمشکل ان کی جان نکال پانا. اور والناشطات نشطا سے کہا کہ اہل ایمان کی جان مراد ہے، جو بالکل نشیط ہو کر کے اس کا بند گویا کہ یوں ہی کھل جا رہا ہے، وہ ملائکہ جو بآسانی اس کی جان نکال پا رہے ہیں. یہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں بات بیان فرمائی ہے. ایک آیات تو اس باب میں اتنی آیات ہیں، اتنی آیات ہیں سبحان اللہ العظیم، کہ جب ایک کافر کی موت آتی ہے تو کیا منظر ہوتا ہے، کتنی بدحالی ہوتی ہے اس کی. اور نصر اللہ السلامہ، وہ میرا موضوع نہیں ہے کہ میں ساری آیتیں آپ کو پڑھ کر کے سناؤں، صرف ایک آیت میں آپ کو سنا دیتا ہوں. اللہ رب العالمین نے سورۃ الانعام میں بیان فرمایا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلاتا ہے. اور ایک شخص ہے جو کہتا ہے کہ اوحی الیہ ولم یوحی الیہ شیء، ایک شخص کہتا ہے کہ مجھ پر بھی وحی نازل ہوتی ہے جبکہ اس کی طرف وحی نازل ہوئی نہیں رہتی ہے. ومن قال سأنزل مثل ما انزل اللہ، ایک شخص یہ کہتا ہے کہ اللہ نے جو باتیں اتاری ہیں، جو قرآن اتارا ہے، وہ تو میں بھی کر کے دکھاتا ہوں. اللہ رب العالمین نے فرمایا ولو ترى اذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم، ولو ترى اذ المجرمون والملائکہ باسطوا ایدیہم اخرجوا انفسکم، یہ سورۃ الانعام کی آیت ہے، کہ اگر تم دیکھو گے کہ مجرمین کو جب ان کی موت کا وقت آتا ہے، ولو ترى اذ المجرمون ولو ترى المجرمین فی الغمرات، الغمرات کا لفظ ہے، کہ جب سکرات کی حالت ہوتی ہے اور بالکل آخری آخری حالت ہوتی ہے، جب اس کی روح قبض ہونے کی بات آتی ہے، تو ملائکہ ان کے سامنے جاتے ہیں اخرجوا انفسکم الیوم تجزون عذاب الہون، کہ آج تو تمہیں ذلیل کرنے والا عذاب ہے. یہ جب ان سے کہا جائے گا اس وقت کا ان کا جو منظر ہوگا، اس تعلق سے جو آیات ہیں، نصر اللہ السلامہ، دل دہل جاتا ہے. جبکہ اس کے برخلاف ایک مومن کو دیکھو آپ، اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفجر کے اواخر میں کہا، یا اب اسلوب دیکھیں آپ، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجع الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. آپ اسلوب دیکھیے، ایک مومن کی جان کو کس انداز میں، کس اسلوب سے اور کس قدر پیار اور محبت سے، کتنی کتنی کتنے طیب انداز میں اس کی روح نکالی جا رہی ہے. ایک حدیث مبارکہ آتی ہے، متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری میں کتاب الرقاق اور صحیح مسلم میں کتاب الذکر والدعاء والتوبہ والاستغفار. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ عبادہ بن الصامت رضی اللہ عنہ نے کہا، عبادہ بن الصامت معروف صحابی رسول ہیں، انصاری صحابہ میں سے، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ ومن کرہ لقاء اللہ کرہ اللہ لقاءہ، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت، ملنے کی محبت چاہتا ہے ایک بندہ کہ میں اللہ سے ملاقات کروں، اللہ بھی اس سے ملنا چاہتا ہے. اور جو بندہ چاہتا ہے کہ جو ہے اللہ سے ملنے کی کراہت کرتا ہے، کہ کیوں، کیا کراہت، مطلب وہ نہیں ملنا چاہے تو نہیں ملے گا، مطلب یہ کہ اس کے اعمال ایسے ہیں، کفر میں ہیں، شرک میں ہیں، نفاق میں ہیں، نافرمانیوں میں ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی اس بندے کی جو ملاقات، جو شرف والی ملاقات ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے کراہت کرتا ہے. جب اس حدیث کو اللہ کے رسول نے سنایا صلی اللہ علیہ وسلم، تو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ یا اللہ کے رسول، انا لنکرہ الموت، ہم تو موت کو ناپسند کرتے ہیں، کون چاہے گا کہ موت آئے اور موت جو ہے آسانی سے نکل جائے، انسان کی جان نکل جائے. اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے کہا کہ ولیس ذاک، آپ جو کہنے بات ایسی نہیں ہے، بات دراصل ایسی ہے کہ لیکن المؤمن، ایک مومن کو اذا حضرہ الموت، جب اس پر موت واقع ہوتی ہے، تو بشیرا برضوان اللہ و کرامتہ، تو اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشنودی کی خوشخبری دی جاتی ہے کہ تیرے لیے خوشخبری ہے.
اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا ہے تیرے لیے. اب اللہ تعالیٰ دیکھے تیرے ساتھ کتنا اعزاز والا معاملہ کرے گا. وجعلنی من المکرمین, وہ نوجوان نے کہا تھا نہیں جو سورہ یاسین میں ہے, کہا کہ وکرامتی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنی تکریم کرنے والا ہے تمہاری. تو پھر کیا ہوگا, یہ سننے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے لیے اس سے زیادہ کوئی پسندیدہ چیز نہیں ہوگی ما امامہ, جو اس کے سامنے ہے فی الحال, جو منظر اس کے سامنے ہوگا. تب جا کر کے احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ, تب جا کر کے وہ کہے گا کہ مجھے تو اب اللہ سے ملنا ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس سے ملنے کی محبت کرے گا. اور اس کے برخلاف اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, وان الکافر اذا حضر, جب موت اس کے پاس آتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بشر بعذاب اللہ وعقوبتی, اللہ کے عذاب اور کیا کیا اس کے لیے سزائیں ہیں, وہ باتیں اس کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی لیس اکرہ مما امامہ, اس کے سامنے فی الحال کے جو مناظر ہیں اس سے زیادہ اسے کسی چیز سے ناپسندگی اس سے زیادہ کسی چیز سے نہیں ہوگی. تب جا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کریہ اللہ لقاءہ, وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ملاقات کو ناپسند کرے گا, کیونکہ اب اس کو معلوم ہے کیا ہونے والا ہے انجام, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی ایسے شخص کی ملاقات کو پسند نہیں کرتا ہے. کتنی بدترین چیزیں. دیکھیے ایک مومن کی ایک کافر کی جو روح قبض کی جاتی ہے, اس سے متعلق میں نے تقریباً 1400 یعنی غالباً میں جتنا سمجھتا ہوں آج سے 5 سال پہلے 1433 ہجری میں سمجھتا ہوں, 1433 ہجری یا 1434 ہجری میں سمجھتا ہوں, رمضان کا مہینہ تھا, 2013 کی بات ہے, جون کا مہینہ, اس میں میں نے مستقل ایک محاضرہ ہی دیا تھا برا بن عازب رضی اللہ عنہما, ان سے ایک مروی حدیث ہے کہ ایک مومن اور کافر کی روح کیسے قبض کی جاتی ہے, چھوٹی چار مینار جو بنگلور کی مسجد ہے اس میں میں نے درس دیا تھا رمضان میں, یوٹیوب پر موجود ہے, تفصیلی گفتگو اسی موضوع سے متعلق ہے. میں اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے ایک بات آج کی اس نشست میں یہ بھی کہہ دیتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے جو فرمایا, والنازعات غرقا والناشطات نشطا, یہ جو تانیث کی جو جمع ہے والنازعات, یہ ملائکہ مراد ہے نا, تو تانیث کی جمع کیوں, الف اور تا کے ذریعے سے, والنازعات والناشطات والسابقات, والنازعون کیوں نہیں کہا گیا, والسابقون کیوں نہیں کہا گیا, والسابحون کیوں نہیں کہا گیا. اس سلسلے میں ابن عاشور رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ دراصل یہاں پر مراد کیا ہے, جماعتن یعنی نازعون, جو روح قبض کرنے والے جو فرشتے ہیں وہ ایک جماعت, اس کی جمع ہے وہ جماعت, جماعتن جماعت, یعنی ایک ایسی جماعت جو کہ یعنی غر ہو کر کے روح قبض کرنے والے ہیں, ایک ایسی جماعت جو بآسانی روح قبض کرنے والے ہیں ناشطات, ایک ایسی جماعت جو کہ سابحات ہیں, ایک ایسی جماعت فرشتوں کی جو کہ سابقات ہیں, ایک ایسی جماعت فرشتوں کی جو کہ مدبرات ہیں. تو گویا کہ جماعتن جو کلمہ ہے وہ مؤنث کلمہ ہے, اس کی جمع آتی ہے جماعتن, تو وہی مراد یہاں پر ہے النازعات سے, اسی وجہ سے وہ مؤنث, یعنی گویا کہ النازعون جو جماعت ہے ملائکہ کی وہ النازعات, اس معنی میں جس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا, قالت الاعراب الاعراب الاعراب, سورۃ الحجرات میں اللہ نے کہا اس سے مراد تو مرد حضرات ہی ہیں, اعرابی اس کی واحد ہے, مقصود یہ ہے کہ جماعت من الاعراب, یعنی اعراب کی جو جماعت ہے اس جماعت نے ایسی بات کہی ہے. تو واللہ اعلم یہ بات انہوں نے ابن عاشور نے کہی ہے. آج کے اس نشست میں اتنی ہی باتیں ہیں, آنے والی نشستوں میں انشاءاللہ والسابحات صبحا کی تفسیر ہوگی باذن اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان نشستوں کو, ہمارے اساتذہ والدین اور ہمارے کل معاونین مشاہدین, ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. اللہ تعالیٰ ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.